पाकिस्तान एस्ट्रोलॉजिकल अकेडमी दारान किस्मत और EQTV के ज़रिए तमाम अक्टूबर 2023 से एस्ट्रोलॉजी की क्लासेस का आगाज़ हो रहा है। आप अगर इन क्लासेस को ज्वाइन करना चाहते हैं, बनना चाहते हैं एस्ट्रोलॉजी के अंदर प्रोफेशनल सर्टिफाइड एस्ट्रोलॉजर, तो आप इन क्लासेस को ज्वाइन कीजिए। दुनिया में कहीं पे भी मौजूद हैं। मज़ीद इन्फॉर्मेशन मालूमात के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर से रब्ता कर सकते हैं। सैयद मोहम्मद अली ज़ंजानी उम्रे की अदायगी के लिए 5 से 15 सितंबर सऊदी अरब में मौजूद होंगे। मुलाकात के लिए इस नंबर पर रब्ता कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। वीकली हॉरोस्कोप के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। 17 से 23 सितंबर यह हफ़्ता तमाम ज़ोडिक साइंस के लिए कैसा रहेगा, आइए गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं बुर्ज हुमल एरीज़ से। बुर्ज हुमल एरीज़ 17 से 23 सितंबर यह हफ़्ता आपके लिए कैसा रहेगा। इब्तदाई तौर पर अगर इस वीक को देखा जाए तो आपके लिए इस वीक का आगाज़ जो है हेल्थ इश्यूज़ से हो सकता है। कानूनी मामला सर उभारते हुए दिखाई देते हैं। लोगों के रवैयों से थोड़ी सी परेशानी पैदा होगी, लेकिन दिल छोटा करने की ज़रूरत नहीं है। दिल की कुशादगी बड़ी अहम है आप लोगों के लिए। ख़र्चा भी होगा, तन्हाई का शिकार होंगे, शरीक हयात की सेहत ख़राब हो सकती है, कोई बहुत प्यारा छोड़ के जा सकता है। नौकरी के हसूल के लिए बहरहाल आपके लिए आसानी रहेगी और सुनो सनाई बातों पर यकीन रखने की ज़रूरत नहीं है। इस वीक का दरमियानी हिस्सा आपके लिए खुशगवार तासुर लेकर आएगा, जिसमें ये ख़राबियाँ ख़त्म होंगी। किसी भी काम की इब्तदा, नेक ख़रीदारी करने का मौका, अज़वाजी ज़िंदगी पुरसकून, गैर शादीशुदा अफराद की बातचीत चल सकती है। सैर व तफरीह का प्लान, शराकतदारों के साथ अहम नौइयत के मामलात ज़ेर बहस आएंगे। मद्दे मुकाबले अफराद सपोर्टिव, कहीं से पैसे आ सकते हैं। लेकिन इस वीक का जो इख्तिताम है वो ख़राबियों को मज़ीद बढ़ाता हुआ मायूसी, नाउमीदी को पैदा करेगा। ख़र्चा भी होगा, रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स रहेंगी। नौकरी पेशा अफराद के दबाव में इजाफा आपको परेशान कर सकता है। तेज़ रफ्तारी से गुरेज करें, हादसात का अंदेशा है, डॉक्टर के पास जाना पड़ सकता है। बुज़ुर्गों की सेहत का ख्याल रखने की ज़रूरत है और कोशिश करें कि अपने लहजे में शरीनी पैदा करें। अल्फाज का चुनाव सोच समझ कर इस्तेमाल कीजिए कि ये ना हो कि आप किसी को कुछ कहें और वो समझे कुछ और। तो मिसअंडरस्टैंडिंग्स रिलेशनशिप में पैदा हो सकती हैं। कोशिश करें कि अपने मामलात को बेहतर अंदाज में चलने दें। सुनी सुनाई बातों पर यकीन ना रखें। सफ़र के दौरान एहतियात की ज़रूरत है और ख़ानदानी अमूर जितने भी इम्पॉर्टेंट हैं उसको निभाना आपकी अव्वलीन तरजीह होना चाहिए। अल्लाह ताला का एक नाम है या गफ़ूर। 1286 दफ़ा इसको पढ़िएगा। अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ सब्ज़ रंग की चीज़ों का सदका ज़रूर निकालिएगा। पढ़ते हैं बुर्ज 100 टॉरस की जानिब। पाकिस्तान एस्ट्रोलॉजिकल अकेडमी दारान किस्मत और EQTV के ज़रिए तमाम अक्टूबर 2023 से एस्ट्रोलॉजी की क्लासेस का आगाज़ हो रहा है। आप अगर इन क्लासेस को ज्वाइन करना चाहते हैं, बनना चाहते हैं एस्ट्रोलॉजी के अंदर प्रोफेशनल सर्टिफाइड एस्ट्रोलॉजर, तो आप इन क्लासेस को ज्वाइन कीजिए। दुनिया में कहीं पे भी मौजूद हैं। मज़ीद इन्फॉर्मेशन मालूमात के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर से रब्ता कर सकते हैं। सैयद मोहम्मद अली ज़ंजानी उम्रे की अदायगी के लिए 5 से 15 सितंबर सऊदी अरब में मौजूद होंगे। मुलाकात के लिए इस नंबर पर रब्ता कीजिए। बुर्ज 100 टॉरस 17 से 23 सितंबर यह हफ़्ता आपके लिए कैसा रहेगा। इब्तदाई तौर पर मिजाज बड़ा रोमांटिक, आशिकाना, हर किसी से बड़े धीमे प्यारे मीठे अंदाज में गुफ्तगू करेंगे और हर किसी को दोस्त बना लेंगे। इस वजह से लोग आपकी ज़ात शख्सियत को सराहेंगे। काम काज कारोबार में मुनाफे का रुझान रह सकता है। औलाद बाहिस राहत आपके लिए साबित होगी। अपने शोबे से मुंसलिक अफराद के साथ मुलाकात करने का मौका मिलेगा। किसी रूहानी तकरीबात में शिरकत मतवक्को है और ऑनलाइन ट्रेडिंग, क्रिप्टो करेंसी में दिलचस्पी रखते हैं, स्टॉक शेयर्स में तो मुनाफे का रुझान रहता हुआ दिखाई देता है। बहन भाई आपके लिए सपोर्टिव रहेंगे। कोई देरी न ख्वाहिश इस वीक के आगाज़ में पाए तकमील को पहुँच सकती है। इस वीक का दरमियानी हिस्सा आपके लिए हेल्थ इश्यूज़ पैदा करेगा। मायूसी होगी। लोगों के रवैयों से शरपसंद किस्म के अनासर आपके कामों में रुकावट पैदा करने की कोशिश कर सकते हैं। लोगों के दामे फ़रेब से बचने की ज़रूरत है और ख़र्चा बड़ा सोच समझ कर करना है, क्योंकि ख़र्चा भी बढ़ सकता है और जहनी दबाव इस तरह आपकी कैफियत का शिकार रहेंगे। कर्ज उतारने में दुश्वारी हो सकती है, लेकिन किसी से पैसे लेने हैं उसमें बहरहाल आसानी रहेगी। बेरोज़गार अफराद के लिए बेहतर रोज़गार के मौक़े फ़राहम हो सकते हैं। और वीकेंड की अगर बात करूँ तो वीकेंड जनाब अज़दवाजी ज़िंदगी के मामला डिस्टर्बेंस पैदा करेंगे। नुकसान हो सकता है। बहन भाइयों से लड़ाई झगड़े का अंदेशा है। पड़ोसियों से भी इख्तलाफात पैदा हो सकते हैं। सैर व तफरीह करना आपकी सेहत को मज़ीद बिगाड़ देगा, ख़राब कर देगा। रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स, नाराज़गियाँ पैदा होंगी। कदर कीजिएगा। घर के मामलात जितने अरूज को पहुँचेंगे उतना ही शायद आपके पास वक्त ना हो, तो आपको तनकीद भी सुननी पड़ सकती है। अननेसेसरी किस्म की शॉपिंग, ख़रीदारी आपके ख़र्चे को बढ़ा देगी। सर दर्द की शिकायत पैदा हो सकती है और वीकेंड पे नींद का डिस्टर्ब होना, बेख्वाबी की कैफियत में रहना, चलते हुए कामों का ख़राब हो जाना इस वीक के अख्ताम तक नज़र आता है। लेकिन कारोबारी अफराद को अगर मैं देखूँ तो मसरूफ़ियत बहरहाल आपकी रहेगी।
کچھ چیزیں ظاہری طور کے اوپر ٹھیک نظر نہیں آ رہی، لیکن آنے والے دنوں میں ضرور آپ کو فائدہ دے کے جائیں گی۔ اپنی ذمہ داری سے راہ فرار اختیار مت کیجیے گا اور کوشش کریں کہ سنی سنائی باتوں پر کان مت دھریں۔ کہیں پہ کوئی رشتے کی بات چیت چل رہی ہے، اس کے اچانک ختم ہونے کا بھی خدشہ پایا جاتا ہے، اس وجہ سے بھی ریلیشن شپ میں تھوڑی سی پرابلمز پیدا ہوں گی۔ لیکن دوست آپ کے لیے کچھ حد تک سپورٹیو رہ سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ماضی میں کبھی کسی کی مدد کی تھی تو اچانک کہیں سے کوئی ایسی فیور مل جانا جو کسی انعام سے کم نہ ہو اور جس کی ضرورت بھی ہے آپ کو، نظر بد کا بھی شکار ہو سکتے ہیں۔ تو صدقہ خیرات اس ویک میں جی کھول کر دیجیے گا، آپ کے لیے اتنا زیادہ بہتر رہے گا۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا غفارو، 1281 دفعہ اس کو پڑھیے گا، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ۔ سفید رنگ کی چیزوں کا صدقہ نکالیے گا۔ آئیے بڑھتے ہیں برج جوزہ جمنائی کی جانب۔ برج جوزہ جمنائی 17 سے 23 سپتمبر یہ ہفتہ آپ کے لیے کیسا رہے گا؟ ابتدائی طور پر اگر اس ویک کو دیکھا جائے تو فیملی کی رسپانسبلٹی، ذمہ داریوں میں اضافہ، فیملی کے ساتھ وقت گزارنے کا موقع ملے گا۔ فیملی والے آپ کے لیے سپورٹیو رہیں گے۔ رشتہ دار آپ کے گھر تشریف لا سکتے ہیں۔ گھر میں کسی تقریب کا اہتمام کرنا، تزئین و آرائش میں دلچسپی رہے گی۔ گھر کے لیے کچھ مہنگی چیز خریدنے میں کامیاب بھی رہیں گے۔ ذاتی گھر ہونے کی خواہش اچانک ابھر سکتی ہے۔ ذاتی گاڑی سواری لینے میں کامیاب یا پہلے سے موجود ہیں تو ان کا چیک مینٹیننس کروانے کا موقع ملے گا۔ اس ویک کے آغاز میں وہ افراد جو بے روزگار ہیں اپنی قسمت کو آزمائیے، بہتر مواقع رہیں گے۔ ترقی، پروموشن کے حوالے سے اچھی خبر سننے کو ملے گی۔ فائنینشلی طور پہ اسٹیبلٹی رہتی ہوئی دکھائی دیتی ہے اور رشتہ داروں میں سے کوئی رشتہ دار آپ کے لیے مددگار بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ کی ذات شخصیت کو سراہا جائے گا۔ وہ افراد جو اپنے کام کو تبدیل کرنا چاہ رہے ہیں ان کے لیے آسانی، رہائش کی تبدیلی بھی متوقع۔ اس ویک کا درمیانی حصہ محبت کرنے والوں کے لیے بہتر، کسی تقریب میں شرکت متوقع۔ کوئی ایک دیرینہ خواہش آپ کی پوری ہو سکتی ہے۔ کاروباری معاملات میں تیز منافع کا رجحان رہتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ اولاد باعث راحت رہے گی۔ اپنے شعبے سے منسلک افراد کے ساتھ ملاقات یا کسی اہم میٹنگ کا حصہ بنیں گے۔ کوئی بہت بڑی الجھن سلجھتی ہوئی بھی دکھائی دیتی ہے۔ چھٹی اس بہرحال آپ کی تیز رہے گی کہ ہر خطرے کو آنے سے پہلے پہچان جائیں گی۔ کوئی چھوٹی موٹی بیماری اس ویک کے درمیانی حصے میں تنگ کرے گی جو ویکنڈ تک طول پکڑ سکتی ہے، کیونکہ ویکنڈ آپ کا صحت کے حوالے سے اتنا اچھا نہیں ہے۔ سستی، کاہلی، بے چینی بڑے اہم کاموں کو روک سکتی ہے۔ خرچہ بڑھے گا، لوگوں کے رویے پریشان کریں گے۔ قانونی معاملات میں سبکی اٹھانی پڑ سکتی ہے۔ اچانک کوئی چیز گم جائے گی۔ چوری چکاری کا اندیشہ ہے۔ دھوکہ دہی، فراڈ کے اندیشے کو رد نہیں کیا جا سکتا۔ ریلیشن شپ میں پرابلمز پیدا ہوں گی۔ شریک حیات کی صحت خراب ہونا یا بیماری پہ خرچہ ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ امیگریشن کے حوالے سے بھی تاخیر کا شکار رہیں گے اور نوکری کا اچانک ختم ہو جانا آپ کے لیے پرابلمز کو پیدا کر سکتا ہے۔ احتیاط کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا ظاہر ہو، 1106 دفعہ اس کو پڑھیے گا، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ۔ سرخ رنگ کی چیزوں کا صدقہ نکالیے گا۔ بڑھتے ہیں برج سرطان کینسر کی جانب۔ پاکستان ایسٹرولوجیکل اکیڈمی دارائن قسمت اور ایکو ٹی وی کے زیر اہتمام اکتوبر 2023 سے ایسٹرولوجی کی کلاسز کا آغاز ہو رہا ہے۔ آپ اگر ان کلاسز کو جوائن کرنا چاہتے ہیں، بننا چاہتے ہیں ایسٹرولوجی کے اندر پروفیشنل سرٹیفائڈ ایسٹرولوجر، تو آپ ان کلاسز کو جوائن کیجیے۔ دنیا میں کہیں پہ بھی موجود ہیں۔ مزید انفارمیشن، معلومات کے لیے اسکرین پہ دیے گئے نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ سید محمد علی زنجانی عمرے کی ادائیگی کے لیے 5 سے 15 سپٹمبر سعودی عرب میں موجود ہوں گے۔ ملاقات کے لیے اس نمبر پر رابطہ کیجیے۔ برج سرطان کینسر 17 سے 23 سپتمبر یہ ہفتہ آپ کے لیے کیسا رہے گا؟ ابتدائی طور پر اس ویک کا آغاز مصروفیت، بھاگ دوڑ، اننیسیسری رسپانسبلٹیز جو شاید آپ کی نہیں ہیں وہ بھی آپ کو نبھانا پڑے۔ بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات میں بہتری کے امکانات، پڑوسیوں کی ذمہ داری بھی آپ پر آ سکتی ہے اور تبدیلی رہائش متوقع ہے۔ اندرون ملک سفر، کسی بیمار کی عیادت کو جاتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ کسی سے پیسے لینے کی غرض سے بھی ٹریول آپ کا ہو سکتا ہے اور مصروفیت اتنی زیادہ کہ اپنی ذات کے لیے وقت نکالنا تھوڑا سا مشکل رہے۔ بزرگوں کی صحت کا خیال رکھیے گا اور بیرون ملک سفر میں تاخیر کا شکار ہو سکتے ہیں۔ کسی غلط فہمی کا بھی شکار ہو جائیں گے، لیکن گفتگو کر لینے کے بعد یہ غلط فہمی آپ کی درست ہو سکتی ہے اور نیند آپ کی ڈسٹرب رہے گی، بے خوابی کا شکار رہیں گے۔ بہرحال اس ویک کا درمیانی حصہ آپ کے لیے پرسکون لمحات کو لے کر آئے گا، جس میں گھر میں وقت گزارنا، گھر والوں کے ساتھ بہتر تعلقات رہنا، والدہ کی بہرحال صحت کا خیال رکھیے گا۔ کیتو کے بد اثرات ان کی ہیلتھ کو متاثر کر سکتے ہیں۔ بے روزگار افراد کے لیے بہتر روزگار کے مواقع رہیں گے، لیکن راہو کا جو شیڈو ہے وہ بھی آپ کی ترقی میں حائل ہو سکتا ہے۔ تو اپنی چیزیں اپنی حد تک محدود رکھیں۔ ہر کسی کے ساتھ ہر بات شیئر کرنا آپ کے لیے مناسب نہیں ہے، کیونکہ ویک کا جو اختتام ہے آپ کی باتیں لیک آؤٹ ہو سکتی ہیں، آپ کو مس یوز کیا جا سکتا ہے، آپ کو ڈی ٹریک کیا جا سکتا ہے، آپ کو بلیک میل کیا جا سکتا ہے، محبوب کے ہاتھوں، دوستوں کے ہاتھوں، ہمراز کے ہاتھوں یا سماجی تعلقات میں بھی
बड़ी तहम्मुल मिजाजी से चलने की ज़रूरत है। कोई ऐसी पॉलिसी के अंदर छलांग मत मार दीजिएगा जिसमें फ़ाइनेंशियल लॉस हो, क्योंकि इस वीक के अख्ताम में फ़ाइनेंशियल लॉस होता हुआ भी दिखाई देता है। अल्लाह ताला का एक नाम है या मुग़नी, 1100 दफ़ा इसको पढ़िएगा। अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ पीले रंग की चीज़ों का सदका निकालिएगा। बढ़ते हैं बुर्ज असद लियो की जानिब। बुर्ज असद लियो 17 से 23 सितंबर यह हफ़्ता आपके लिए कैसा रहेगा? इब्तदाई तौर पर फ़ाइनेंशियल स्टेबिलिटी के साथ इस वीक का आगाज़ के अखराजात में कमी वाक़या होगी। सेविंग आपकी होती हुई दिखाई देती है कि उन चीज़ों पर ख़र्चा होगा जो कि बहुत ज़रूरी हैं। आपके रिश्तेदार आपके लिए मददगार साबित हो सकते हैं। फैमिली के अमूर ज़ेर बहस आएंगे और घर से बाहर खाना पीना हो सकता है। दोस्तों से मुलाकात गपशप रहेगी। बैरून मुल्क से माली मदद मुआवनत भी आप लोगों की हो सकती है। अपनी अक्ल, हैसियत, असर व रसूख को इस्तेमाल करते हुए अपनी ख़राबियों को दूर करेंगे, उलझनों को दूर करेंगे। कहीं पर ट्रैवल है, सफ़र आपका खुशगवार रहेगा। नौकरी पेशा अफराद अपनी ज़िम्मेदारियों को बेहतर अंदाज में निभाते हुए अपनी इज़्ज़त और साख को बहाल करेंगे। अफसरान बाला से तारीफ़ी जुमले सुनने को मिल सकते हैं। इस वीक का दरमियानी हिस्सा आपकी मसरूफ़ियत को बहम अरूज पर लेकर जाएगा, जिसकी वजह से अपनी ज़ात के लिए वक्त निकालना थोड़ा सा मुश्किल रहे। बुज़ुर्गों के साथ बेअदबी के मुर्तकब हो सकते हैं। अल्फाज का चुनाव बड़ा सोच समझ कर कीजिएगा। बादब रहने की ज़रूरत है। और अगर आपसे कोई मदद तलब करे तो वीकेंड से पहले जो आयाम है उसमें हो सकता है कि आप दूसरों को इनकार कर दें। तो बिल्कुल आपका जो हुनर, काबिलियत है उसको दूसरों के साथ शेयर करें, क्योंकि इस वीक का इख्तिताम शायद जब आपको दूसरों की ज़रूरत हो तो कोई भी मौजूद ना हो। अकेलापन, तन्हाई, फैमिली का माहौल डिस्टर्ब, लड़ाई झगड़े का अंदेशा, घर का माहौल कशीदा रहेगा। नौकरी के हसूल में दुश्वारी, मायूसी का सामना हो सकता है। बने बनाए काम अचानक बिगड़ सकते हैं। नौकरी ख़तरे में पड़ सकती है। कारोबार में नुकसान का अंदेशा है। ख़र्चा ज़रूरत से ज़्यादा, घर में कोई चीज़ ख़राब हो जाएगी। सवारी ख़राब होने का ख़दशा भी पाया जाता है। तेज़ रफ्तारी से मोहतात करें और माजी में जो काम कर रहे थे उसके मुस्बत नताइज शायद ना मिलें। अल्लाह ताला का एक नाम है या ज़ुल जलाल वल इकराम। 1100 दफ़ा इसको पढ़िएगा। अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ काले रंग की चीज़ों का सदका निकालिएगा। बढ़ते हैं बुर्ज सुमला वर्गों की जानिब। पाकिस्तान एस्ट्रोलॉजिकल अकेडमी दारान किस्मत और EQTV के ज़रिए तमाम अक्टूबर 2023 से एस्ट्रोलॉजी की क्लासेस का आगाज़ हो रहा है। आप अगर इन क्लासेस को ज्वाइन करना चाहते हैं, बनना चाहते हैं एस्ट्रोलॉजी के अंदर प्रोफेशनल सर्टिफाइड एस्ट्रोलॉजर, तो आप इन क्लासेस को ज्वाइन कीजिए। दुनिया में कहीं पर भी मौजूद हैं। मज़ीद इन्फॉर्मेशन मालूमात के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर से रब्ता कर सकते हैं। सैयद मोहम्मद अली ज़ंजानी उम्रे की अदायगी के लिए 5 से 15 सितंबर सऊदी अरब में मौजूद होंगे। मुलाकात के लिए इस नंबर पर रब्ता कीजिए। बुर्ज सुमला वर्गो 17 से 23 सितंबर यह हफ़्ता आपके लिए कैसा रहेगा? इस वीक का आगाज़ अगर देखूं तो आपकी सेहत, शफायाबी, कॉन्फिडेंस लेवल आपका बेहतर, पुरअतमाद, हौसलामंद, दूसरों को हौसला देते हुए सहरंगेज़ी, दूसरों पर तारी रहेगी। दोस्त आपके लिए सपोर्टिव रहेंगे। कोई एक दिल ख्वाहिश पूरी हो सकती है। कारोबार में मुनाफे का रुझान रहेगा। गो के खर्चे के बादल सर पे मंडलाते रहेंगे, लेकिन मुनाफे की सूरत हाल फिर भी रहेगी। समाजी ताल्लुकात आपके काम आ सकते हैं। किसी भी काम की इब्तदा या किसी ताल्लुक़ की इब्तदा आपके लिए नेक साबित हो सकती है, क्योंकि ऐसे अफराद जो गैर शादीशुदा अफराद हैं उनके लिए बेहतर मौक़े रहेंगे। अज़दवाजी ज़िंदगी पुरसकून रहेगी। ख़रीदारी करने का मौका भी मिलेगा। मद्दे मुकाबिल अफराद आपके लिए सपोर्टिव रह सकते हैं और कानूनी मामलात जो हैं ज़ेर बहस आएंगे जो आपकी फ़ेवर में जा सकते हैं। इस वीक का दरमियानी हिस्सा फ़ाइनेंशली तौर पर आपकी सेविंग को बढ़ाएगा। कहीं ना कहीं से पैसे आने की उम्मीद है। रिश्तेदारों से बेहतर अंदाज में मुलाकात रहेगी। दोस्तों के साथ गपशप करने का मौका मिलेगा। घर से बाहर खाना पीना हो सकता है। सफ़र खुशगवार तासुर छोड़ेगा। नौकरी पेशा अफराद के लिए मामलात कदरे बेहतर रहेंगे। अगर किसी भी हवाले से कोई तनकीद या रुकावट महसूस कर रहे थे, इस वीक का इख्तिताम किसी गलत फहमी का शिकार आपको कर देगा और हो सकता है कि सफ़र के दौरान मुश्किलात पेश आ जाएं। तो वीकेंड पे ट्रैवलिंग अगर है, बड़ी ज़रूरी है तो ट्रैवल करें, सदका खैरात देकर करें। अदरवाइज़ अननेसेसरी ट्रैवल के किसी के साथ भी मुँह उठा के निकल गए, ये चीज़ आपके लिए मुनासिब नहीं है। दूसरों की प्रॉब्लम्स आपके ऊपर आयद हो सकती हैं और आपको फिर उसका अजाला करना पड़ेगा और एक तवील अरसे तक उसको भुगतना पड़ेगा। अल्लाह ताला का एक नाम है या गनी। 1060 मरतबा इसको पढ़िएगा। अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ काले रंग की चीज़ों का सदका निकालिएगा। पढ़ते हैं बुर्ज मैज़ान लिब्रा की जानिब।
برج میزان لبرا 17 سے 23 سپتمبر یہ ہفتہ آپ کے لیے کیسا رہے گا؟ ابتدائی طور پر اگر اس ویک کو دیکھا جائے تو تنہائی، اکیلا پن کہ دوسروں کو جب آپ کی ضرورت ہے آپ موجود ہیں، لیکن جب آپ کو کسی سے دل کی بات کرنے کی ضرورت ہو تو میں بھی شاید آپ کے آس پاس کوئی نہ ہو۔ خرچہ بڑھے گا، بن بلائے مہمان گھر آ سکتے ہیں، ذہنی دباؤ اس طرح آپ کی کیفیت رہے گی۔ ازدواجی زندگی میں پرابلمز پیدا ہو سکتی ہیں، شریک حیات سے لڑائی جھگڑا یا جدائی کا اندیشہ بھی پایا جاتا ہے، محتاط رہیں۔ نوکری کا جو معاملات ہیں خطرے میں پڑ سکتی ہیں، نوکری سے ہاتھ دھونا پڑ سکتا ہے، اور قانونی معاملات میں پیچیدگی رہے گی۔ قرض لینے میں دشواری، لیکن اگر کسی کے پیسے لوٹانے ہیں اس میں بہرحال آسانی پیدا ہو سکتی ہے۔ آپ کے کلیگز آپ کو تنگ کریں گے، آپ کے ساتھ چلنے والے افراد کی جانب سے پرابلمز کھڑی کی جائیں گی، دھوکہ دہی فراڈ کے اندیشے کو رد نہیں کیا جا سکتا، آپ کا نام بھی مس یوز کیا جا سکتا ہے۔ اس ویک کا درمیانی حصہ ان خرابیوں کو ختم کرتا ہوا آپ کے کاموں میں تسلسل پیدا کرے گا، خود اعتمادی کو بڑھائے گا، ہر کام کو آسان کرے گا، کسی بھی کام کی ابتدا نیک رہے گی، خریداری شاپنگ کر پائیں گے۔ ازدواجی زندگی کے معاملات اب آپ کے پرسکون ہو سکتے ہیں اگر آپ پہل کریں۔ ماضی کی لڑائی جھگڑے جو ہیں ان کو رفع دفع کرنے کی ضرورت ہے، اور جن کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں ان کے ساتھ بھی شکوک و شبہات کی فضا قائم ہو سکتی ہے۔ اس ویک کا اختتام جو ہے آپ کے کاروبار میں نقصان کو پیدا کر سکتا ہے، خرچہ ہو سکتا ہے، رشتہ داروں میں سے کوئی شخص بیمار ہوگا، اس کی عیادت کو آپ کو جانا پڑے گا، اور خوش خوراکی آپ کو بھی بیمار کر سکتی ہے۔ دوران سفر حادثات کا اندیشہ، صدقہ خیرات دے کر گھر سے نکلیے گا، بلا وجہ تیز رفتاری نقصان کا باعث ثابت ہوگی۔ نوکری پیشہ افراد کی ذمہ داریوں میں بے جا اضافہ آپ کو پریشان کرے گا، اور اوپر سے تنقید بھی آپ کو سننی پڑ سکتی ہے۔ کسی بھی اللیگل ایکٹیویٹی کا حصہ مت بنیے گا، پکڑے جانے کا اندیشہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا عظیم، 1020 دفعہ اس کو پڑھیے گا، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ پیلے رنگ کی چیزوں کا صدقہ نکالیے گا۔ بڑھتے ہیں برج عقرب اسکارپیو کی جانب۔ پاکستان ایسٹرالوجیکل اکیڈمی داران قسمت اور ایکو ٹی وی کے زیر اہتمام اکتوبر 2023 سے ایسٹرالوجی کی کلاسز کا آغاز ہو رہا ہے۔ آپ اگر ان کلاسز کو جوائن کرنا چاہتے ہیں، بننا چاہتے ہیں ایسٹرالوجی کے اندر پروفیشنل سرٹیفائڈ ایسٹرالوجر، تو آپ ان کلاسز کو جوائن کیجیے۔ دنیا میں کہیں پہ بھی موجود ہیں۔ مزید انفارمیشن معلومات کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ سید محمد علی زنجانی عمرے کی ادائیگی کے لیے 5 سے 15 سپٹمبر سعودی عرب میں موجود ہوں گے۔ ملاقات کے لیے اس نمبر پر رابطہ کیجیے۔ برج عقرب اسکارپیو 17 سے 23 سپتمبر یہ ہفتہ آپ کے لیے کیسا رہے گا؟ ابتدائی طور پر اگر دیکھا جائے تو کسی ایک خواہش کی تکمیل ہونا آپ کے لیے خوشی کا سامان پیدا کرے گا۔ مزاج آپ کا خاصا رومانٹک رہے گا، اولاد باعث راحت ثابت ہو سکتی ہے۔ محبت کرنے والوں کے لیے آسانی، کسی تقریب میں شرکت متوقع، کسی اہم میٹنگ کا حصہ، کسی اہم شخصیت یا عہدیدار سے ملاقات بھی متوقع ہے۔ کاروباری معاملات میں تیزی، منافع کا رجحان رہے گا، دوستوں کے ساتھ دل کی بات راز و نیاز کرنے کا موقع ملے گا، یا کہیں سے کوئی ایسی سپورٹ مل سکتی ہے جو کسی فیور سے کم نہ ہو۔ انعام، لاٹری یا اسٹاک شیئرز، کرپٹو کرنسی میں دلچسپی ہے، اس میں بھی منافع کا رجحان رہے گا۔ اپنا علم، ہنر اور فن دکھانے کا موقع۔ چھٹی حصہ آپ کی تیز ہے کہ ہر خطرے کو آنے سے پہلے پہچان جائیں گے، لیکن جناب اس ویک کے درمیانی حصے کا کیا کیجیے، کیونکہ اس میں آپ اکیلے اور تنہائی کا شکار، نظر بد کا شکار، دھوکہ دہی فراڈ کا اندیشہ، سنی سنائی باتوں پر یقین کر لیں گے اور دوسروں کے دام فریب میں آ سکتے ہیں۔ احتیاط کیجیے گا، چوری چکاری کا اندیشہ پایا جاتا ہے۔ قانونی معاملات میں پریشانی رہے گی، البتہ کسی کے پیسے لوٹانے ہیں اس میں آسانی پیدا ہو سکتی ہے۔ نوکری کے حصول میں دشواری رہے گی، اور ویکنڈ کی بھی اگر بات کروں تو ویکنڈ آپ کو ہیلتھ ایشوز دے کر جائے گا، غیر مستقل مزاجی کا شکار رہیں گے، والد سے اختلافات ہو سکتے ہیں، بیرون ملک سفر میں تاخیر یا بیرون ملک کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑے کا اندیشہ پایا جاتا ہے، بے خوابی کی کیفیت کا شکار، ازدواجی زندگی ڈسٹرب رہے گی، کہیں بھی کوئی رشتے کی بات چیت چل رہی ہے اچانک اس کا ختم ہو جانا، اننیسیسری شاپنگ آپ کے بجٹ کو اپسیٹ کر سکتی ہے، شراکت داروں کے ساتھ شکوک و شبہات کی، وہم کی فضا قائم ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ اگر ہو سکے تو اپنے والدین، خاص طور پہ والدہ کے ساتھ راز و نیاز کیجیے، والدہ کے ساتھ اپنی دل کی باتیں شیئر کریں تو بہت ساری الجھنیں آپ کی سلجھتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں۔ محبت کرنے والوں کو اس ویکنڈ پہ احتیاط کی ضرورت ہے، بدنامی کا اندیشہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا 1001 دفعہ اس کو پڑھیے گا، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ سرخ رنگی چیزوں کا صدقہ نکالیے گا۔ بڑھتے ہیں برج قوس سیجیٹیریس کی جانب۔ برج قوس سیجیٹیریس 17 سے 23 سپتمبر یہ ہفتہ آپ کے لیے کیسا رہے گا؟ ابتدائی طور پر اگر اس ویک کو دیکھا جائے تو وہ افراد جو بے روزگار ہیں آپ کے لیے بہتر مواقع رہیں گے۔ ترقی، پروموشن کے حوالے سے مثبت معاملات، رجحانات رہتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ آپ کی ذات اور شخصیت کو سراہا جائے گا، دوسروں سے تعریفی جملے سننے کو ملیں گے۔ کسی بڑے منصب پر فائز ہیں، اس میں آسانی رہے گی، اور آپ اپنے گھر کے بھی بڑے ہیں
تو ذمہ داریوں کو بہتر انداز میں نبھائیں گے، جس کی وجہ سے لوگ آپ کو سراہتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ کام کاج کاروبار میں انویسٹمنٹ کرنا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ مستقبل کے حوالے سے اہم مشاورت، اہم فیصلے ہوں گے۔ گھر میں مہمان تشریف لا سکتے ہیں۔ تعمیراتی کاموں میں دلچسپی، اپنے اثاثہ جات کو کیسے بڑھایا جائے، اس حوالے سے بھی فکر اور سوچ آپ کی رہے گی۔ ذاتی گاڑی سواری لینے میں کامیاب یا مرمتی کاموں میں دلچسپی رہے گی۔ اس ویک کا درمیانی حصہ آپ کی کسی ایک درینہ خواہش کو پورا کر سکتا ہے۔ آن لائن ٹریڈنگ، کرپٹو کرنسی، اسٹاک شیئرز میں دلچسپی رکھنے والے منافع کو سمیٹ سکتے ہیں۔ انعام نکل سکتا ہے یا کہیں سے کوئی ایسی سپورٹ مل جائے جو کسی انعام سے نہ ہو۔ روحانیت کے شوق میں اضافہ رہے گا۔ اولاد باعث راحت، محبت کرنے والوں کے لیے آسانی، بہن بھائی آپ کے لیے سپورٹو رہیں گے، اور کوشش کریں کہ اس ویک کا جو اختتام ہے اس کو بڑا تحمل مزاجی سے گزاریے، کیونکہ ویکنڈ آپ کا خرچہ بڑھا سکتا ہے۔ لڑائی جھگڑے کا اندیشہ ہے، دھوکہ دہی کے اندیشے کو رد نہیں کیا جا سکتا۔ ہیلتھ ایشوز بھی پیدا ہو سکتے ہیں۔ شریک حیات کے ساتھ اختلافات یا جدائی کا اندیشہ پایا جاتا ہے۔ قانونی معاملات میں سبکی اٹھانا پڑ سکتی ہے۔ بنی بنائی نوکری، چلی چلائی نوکری اچانک ختم ہو جانا، اس خطرے کو مول مت لیجیے گا، تو اپنے کاموں کو احسن انداز میں اور اپنی ذمہ داریوں کو دوسروں پر مت عائد کیجیے گا۔ اپنے ہاتھ سے اپنے کام سارے کریں۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا حافظ ہو، 989 ٹائم اس کو پڑھیے گا، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ۔ سفید رنگ کی چیزوں کا صدقہ نکالیے گا۔ بڑھتے ہیں برج جدی کیپریکارن کی جانب۔ پاکستان ایسٹرالوجیکل اکیڈمی داران قسمت اور ایکو ٹی وی کے زیر اہتمام اکتوبر 2023 سے ایسٹرالوجی کی کلاسز کا آغاز ہو رہا ہے۔ آپ اگر ان کلاسز کو جوائن کرنا چاہتے ہیں، بننا چاہتے ہیں ایسٹرالوجی کے اندر پروفیشنل سرٹیفائڈ ایسٹرالوجر، تو آپ ان کلاسز کو جوائن کیجیے۔ دنیا میں کہیں پہ بھی موجود ہیں۔ مزید انفارمیشن معلومات کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ سید محمد علی زنجانی عمرے کی ادائیگی کے لیے 5 سے 15 سپٹمبر سعودی عرب میں موجود ہوں گے۔ ملاقات کے لیے اس نمبر پر رابطہ کیجیے۔ برج جدی کیپریکارن 17 سے 23 سپتمبر یہ ہفتہ آپ کے لیے کیسا رہے گا؟ ابتدائی طور پر اگر اس ویک کو دیکھا جائے تو نیند پرسکون رہے گی، اور اس ویک کے آغاز میں ہی اگر کوئی خواب دیکھ لیں تو اس کی تعبیر صاحب علم سے ضرور پتہ کیجیے گا۔ مستقبل کے حوالے سے کچھ اشارے آپ کو اس میں مل سکتے ہیں۔ بیرون ملک سفر حتمی پلان ہو سکتا ہے۔ بزرگ مددگار رہیں گے، والد کی جانب سے سپورٹ رہے گی۔ اعلیٰ تعلیم کے حصول کے لیے کی گئی کوششیں رنگ لا سکتی ہیں۔ مذہبی رجحانات میں اضافہ رہے گا۔ دوسروں کے ساتھ اپنی قابلیت، اپنا تجربہ شیئر کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اندرون ملک سفر وسیلہ ظفر ثابت ہوگا۔ بہن بھائیوں کی مدد شامل حال رہے گی۔ شراکت دار بھی آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ پڑوسیوں سے اچھے مراسم قائم ہوں گے۔ جس بھی کام میں ہاتھ ڈالیں گے آپ کے لیے آسانی رہ سکتی ہے۔ اس ویک کا درمیانی حصہ بے روزگار افراد کے لیے بہتر مواقع لے کر آئے گا۔ کام کاج کاروبار میں انویسٹمنٹ کرنا فائدہ مند یا چلتے ہوئے کام میں منافع ملتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ اس ویک کے درمیانی حصے میں متوقع ہے کہ گھر میں مہمان تشریف لائیں، ان کی خدمت کرنے کا موقع ملے۔ ماضی میں کچھ چیزوں پر کام کر رہے تھے تو اپنی فیملی کے ساتھ اپنے راز و نیاز کرنے کا بھی موقع ملے گا۔ والدہ کی قربت رہے گی۔ گھر کی تزئین و آرائش میں دلچسپی رہ سکتی ہے۔ ویکنڈ آپ کے لیے کچھ اتنا مناسب نہیں ہے، جس میں آپ کی سوچ کے برعکس بہت سے معاملات ہو جائیں گے۔ کوئی دھوکہ دے گا، فراڈ ہوگا، دوستوں سے مایوسی رہے گی، جو پیارا ہے اسی سے جو ہے لڑائی جھگڑے کا اندیشہ، محبوب سے لڑائی ہو سکتی ہے یا محبوب بیمار ہو سکتا ہے۔ اولاد کی جانب سے جو بے ادبی ہے وہ مرتکب ہوں گے، اور اس وجہ سے بھی ڈپریشن آپ کا بڑھتا ہوا، یا بچوں کی ازدواجی زندگی کے معاملات ڈسٹرب ہوں گے۔ بہن بھائیوں سے لڑائی جھگڑے کا اندیشہ، ازدواجی زندگی کے معاملات ڈسٹرب ہو سکتے ہیں۔ جہاں سے پیسے آنے تھے نہ آنا پریشانی کو بڑھائے گا۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا منتقم، 630 دفعہ اس کو پڑھیے گا، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ۔ سبز رنگ کی چیزوں کا صدقہ نکالیے گا۔ بڑھتے ہیں برج دلو ایکویریس کی جانب۔ برج دلو ایکویریس 17 سے 23 سپتمبر یہ ہفتہ آپ کے لیے کیسا رہے گا؟ ابتدائی طور پر اس ویک کا آغاز خرچے سے، مایوسی سے، لڑائی جھگڑے سے، ٹینشن، ڈپریشن، رشتہ داروں سے پرابلم، لیکن سسرال سے کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہوگا، ان کے تو وفادار نظر آتے ہیں۔ نوکری پیشہ افراد کی ذمہ داریوں میں بے جا اضافہ آپ کی پریشانیوں میں اضافہ کر سکتا ہے۔ سفر کے دوران محتاط رویہ اپنا کر رکھیے گا، حادثات کا اندیشہ ہے۔ اجنبی افراد سے بھی کیئرفل رہیں۔ الفاظ کا چناؤ بڑا سوچ سمجھ کر کیجیے گا۔ خوش خوراکی بیمار کر سکتی ہے، ڈاکٹر کے پاس جانا پڑ سکتا ہے۔ بزرگوں میں سے کوئی بزرگ بیمار ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ البتہ بزرگوں کی صحت کا خیال رکھیے گا، اور آپ کے ننیال میں سے بھی کوئی بیماری کی طرف جاتا ہوا دکھائی دیتا ہے، اس کی عیادت کو جانا پڑے گا۔ اس ویک کا بہرحال درمیانی حصہ آپ کے کاموں میں تصدق
तसलसल को पैदा करेगा। दरमियानी हिस्से में अगर कोई ख्वाब देखें उसकी ताबीर ज़रूर मालूम कीजिएगा। हर काम में हाथ डालेंगे आसानी रहेगी, सफ़र खुशगवार रहेगा, बुज़ुर्गों की मदद आपके साथ रहेगी, वालिद की शिफायाबी नज़र आती है, बहन भाई आपके लिए सपोर्टिव रहेंगे। लेकिन वीकेंड जो है वो आपके लिए कोई इतना मुनासिब नहीं है, क्योंकि वीकेंड में आप होंगे गैर मुस्तकिल मिजाजी का शिकार। बहुत से काम अधूरे रह जाएंगे, जो करना चाहते हैं वो तो नहीं होंगे, और अनएक्सपेक्टेडली जिन पर तवज्जो ही नहीं थी वो शायद आपके काम हो जाएं और उनकी ज़रूरत ना हो। घर का माहौल कशीदा हो सकता है, घर की चीज़ें ख़राब हो सकती हैं, आपकी सवारी ख़राब होने का ख़दशा भी पाया जाता है, ख़र्चा बढ़ सकता है, वालदा की सेहत पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। दोस्तों के कुछ मामलात ऐसे हैं जो आपकी वजह से ख़राब हो सकते हैं, तो इश्तिआल अंगेज़ी गुस्सा इससे भी परहेज़ करने की ज़रूरत है। अल्लाह ताला का एक नाम है या मौखिर 846 टाइम इसको पढ़िएगा, अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ सफ़ेद रंग की चीज़ों का सदका निकालिएगा। बढ़ते हैं बुरजहूत पाइसिस की जानिब। पाकिस्तान एस्ट्रोलॉजिकल अकेडमी दारान किस्मत और EQ-TV के ज़रिए तमाम अक्टूबर 2023 से एस्ट्रोलॉजी की क्लासेस का आगाज़ हो रहा है। आप अगर इन क्लासेस को ज्वाइन करना चाहते हैं, बनना चाहते हैं एस्ट्रोलॉजी के अंदर प्रोफेशनल सर्टिफाइड एस्ट्रोलॉजर, तो आप इन क्लासेस को ज्वाइन कीजिए। दुनिया में कहीं पर भी मौजूद हैं। मज़ीद इंफॉर्मेशन मालूमात के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर से रब्ता कर सकते हैं। सैयद मोहम्मद अली ज़ंजानी उम्रे की अदायगी के लिए 5 से 15 सितंबर सऊदी अरब में मौजूद होंगे। मुलाकात के लिए इस नंबर पर रब्ता कीजिए। पुरजहूद पाइसिस 17 से 23 सितंबर यह हफ़्ता आपके लिए कैसा रहेगा? इब्तदाई तौर पर अगर इसको देखें तो ख़रीदारी, शॉपिंग, कहीं से पैसे आना, आपकी वो जो फजूल खर्ची की आदत है उसको उजागर करती हुई दिखाई देती है। सैर व तफरी करेंगे और कुछ ऐसी चीज़ें ख़रीद लेंगे जिसकी ज़रूरत भी नहीं है और आपका बजट अपसेट हो सकता है। वो अफराद जो मोहब्बत की शादी करना चाहते हैं तो अपनी फैमिली से इजहार कर सकते हैं। इस वीक का आगाज़ आपके लिए बहुत अच्छा है, आपकी फ़ैमिली मान सकती है। सैर व तफरी के साथ साथ आपके जो दिल के तार हैं वो भी बड़े खिलखिलाते हुए नज़र आते हैं। बहरहाल किसी नाराज़ फ़र्द को मनाकर खुशी महसूस करेंगे। अज़दवाजी ज़िंदगी पुरसकून रहेगी। किसी भी काम की इब्तदा नेक साबित हो सकती है, अपनी इस्लाह करने का मौका भी मिलेगा। इस वीक का दरमियानी हिस्सा आपके अंदर नाउमीदी, मायूसी की कैफियत को पैदा कर सकता है। चलते हुए काम अचानक रुक जाएंगे, ताख़ीर का शिकार हो सकते हैं, ख़र्चा होगा, रिश्तेदारों से लड़ाई झगड़े का अंदेशा, विरासती मामलात सर उभारेंगे। नौकरी पेशा अफराद की ज़िम्मेदारियों में बेजा इजाफ़ा आपके लिए प्रॉब्लम्स को खड़ा करेगा। तनकीद सुननी पड़ सकती है। किसी इलीगल एक्टिविटी का हिस्सा मत बनिएगा, पकड़े जाने का अंदेशा है। डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। बुज़ुर्गों में से कोई बुज़ुर्ग बीमार हो सकता है। खुशखुराकी आपको भी बीमार कर सकती है। तेज़ रफ्तारी से एहतियात करें, हादसात का अंदेशा है। और वीकेंड मज़ीद ख़तरनाक है, क्योंकि अगर आपने प्लानिंग के बगैर कुछ भी कर दिया और वो ना हुआ तो आप इतने डिसार्ड हो जाएंगे कि दोबारा से उस रुख जाना आपके लिए मुनासिब ना होगा और ना आप जाते हुए दिखाई देते हैं कि हौसले पस्त हो जाएंगे। बुज़ुर्गों की सेहत का ख्याल रखिएगा। बहन भाइयों से लड़ाई झगड़े का अंदेशा और किसी गलत फहमी का शिकार होंगे। अल्लाह ताला का एक नाम है या आखिर 801 दफ़ा इसको पढ़िएगा, अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ पीले रंग की चीज़ों का सदका निकालिएगा। इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।